مرن کرنا چاہیے میں بھی چھوٹا سا پدادھکاری ہوں کون پتیاسی کیسا ہے اس کا چریتر کیا ہے سماج میں کس کو کون اٹھا لینا چاہتا ہے ہمارے بڑے جو سپاہ سالار ہیں انہیں سوچنا چاہیے سوچ کر کے کوئی ڈیسیژن لینا چاہیے لیکن چلتا ہے دھنیواد الحمدللہ جنتا وان سیاد میں اب صافت رہے دیلا ہم نے کوئی ٹکٹ بدلا چاہتا ہم نے ٹکٹ دیا تھا ہمارا اسیہ دیکھ دی ہم اور دوسرے سے بیچ میں اپ لوگ دکھلے ہوبا ایک میرا خدائی ہے ایک رکھ دے رہا کہ بیجے لال جی کو نشاسن لیٹر دے دو میں نے فون کیا ماننے کلیسی کو کہ یہ آپ میڈیا کے ساتھی ہیں ڈائریکٹ میری بات ہوئی ہم کا ڈسکشن لیٹر آپ کا اب آپ کا ادھیکش ڈسکشن لیٹر دیا ہے کہیں ڈسکشن لیٹر ادھیکش دینے والا کیا کون ہوتا ہے ہم بیٹھے ہیں میرے پاس آؤ میں گاڑی اٹھایا چلا آپ لوگوں کا آشیرواد اس سے 160 کے اس بیچ میں لڑا تھا ڈیوائڈر لیکن گاڑی کو منع کر دیا کمپنی والوں نے کہ گاڑی نہیں بنے گی لیکن جس گاڑی میں آپ کا بیٹا آپ کا بھائی بیٹھا تھا آپ کا آشیرواد ملا ایک ہڈی بھی کریک نہیں ہوئی پھر آپ کے سامنے کھڑا تو یہ بڑی بڑی بات ہے مجھے سنتوش ہوا کہ میں نے کچھ اچھا کیا برا کیا ہوتا تو ایسے ایکسیڈنٹ میں آدمی بچتا نہیں ہے ایک لائن آؤٹ ہو جائے ٹائم بھی دھیرے دھیرے بڑھتے آگے جب ایسے خالی کمیٹی کا لوگ خالی ایسے کر یہاں تو بن جاتا ہوں آج دو تین مہینہ سے ہم پھنسی رہے مان لے تیری گارڈنگ گارڈنگ بیچ مت کری ہلو بند کر دے یوٹیوب بند یوٹیوب بند کر دو ہاں یوٹیوب کا ہے کہ نہیں بھی رہا لوگ چلا کے بات ہم جلدی کر ارے یار ٹھیک تو پہلے تھا یار کہاں سے لینا یار 500 روپے کا پرسکار اچھا بمبئی والے ہمارے بھیا سیارام پال سماج وادی پرودھا آپ کے دوارا 500 روپے کا پرسکار اس سماج وادی ٹوپی اور یہ 500 روپے کا پرسکار ہمارے چھوٹے بھائی بھسے سر کو خکرا بھائی کے دھام سے جہاں شاندار کارکرم کروا لے لوں بھیا جی کون تھے بس اتنا ہی کبھی نے کہا ہے سچ میں سچ میں بھگوان
मेरा कौसा दुआएं रही बुजुर्गों की सदा चला रहे ترجمة